كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. دارالخير فاؤنڈیشن، آئیے ہمارے ساتھ جڑیں اور خیر کو عام کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على اشرف الانبیاء والمرسلین نبینا محمد وعلى آلہ وصحبہ اجمعین، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. یا ایہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا. محترم ناظرین کرام، بسا اوقات مشاہدے میں یہ چیز آتی ہے کہ انسان نیکیاں تو کر لیتا ہے، انجام دے دیتا ہے، لیکن انجام دے کر کے ان نیکیوں کی انسان حفاظت نہیں کر پاتا ہے اور یہ نیکیاں رائگا ہو جاتی ہیں، برباد ہو جاتی ہیں، اللہ کے ہاں شرف قبولیت کے درجے کو نہیں پاتی ہیں. تو جن بہت ساری چیزوں کے پائے جانے سے انسان کی نیکی برباد ہو جاتی ہے، انسان کی نیکی ضائع ہو جاتی ہے، اس میں سے ایک چیز ہے احسان جتلانا. اور اس سے قرآن کریم کی سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 264، جس میں اللہ تبارک تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، یا ایہا الذین آمنوا لا تبطلوا صدقاتکم بالمن والاذا. اے مومنو، تم اپنے صدقے کو احسان جتلا کر کے، تکلیف پہنچا کر کے باطل مت کرو، ضائع مت کرو. اس آیت کریمہ سے یہ بات واضح ہو گئی کہ اگر ایک انسان کسی کے ساتھ احسان کرتا ہے، جیسے کہ یہ لاک ڈاؤن کا وقت چل رہا ہے اور لاک ڈاؤن کی وجہ سے بہت سارے لوگ پریشان ہیں، کسی کے گھر میں راشن نہیں ہے، ضروریات زندگی کے سامان نہیں ہیں، فاقے کی نوبت آ گئی ہے، اب اگر ایک انسان اس موڑ پر انسانیت کی بنیاد پر، ہمدردی کی بنیاد پر کسی انسان کا سہارا بن جاتا ہے اور اس کی ان بنیادی ضروریات کو پوری فرما دیتا ہے، اور کل جب حالات نارمل ہو جائیں اور کسی موڑ پر یہ کہہ دے کہ رے بھائی، وہ وقت تھا کہ جب تمہارے گھر میں فاقے کی نوبت آ گئی تھی، کوئی پوچھنے والا نہیں تھا، میں تھا، چن بھروا دیا تھا، کیا تم وہ وقت بھول گئے؟ تو اسے کیا کہتے ہیں؟ احسان جتلانا. تو احسان جتلانے سے انسان کی وہ نیکی رائگا ہو گئی، ضائع ہو گئی، برباد ہو گئی، اللہ کے ہاں قبولیت کو نہیں پہنچی. ایسے ہی وہ انسان جو نیکی کر کے احسان جتلا دیتا ہے، اس کے لیے بڑی سخت وعید بھی حدیث کے اندر وارد ہے. چنانچہ وہ حدیث جس کے راوی ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہیں، امام مسلم رحمہ اللہ نے اپنی کتاب صحیح مسلم کتاب الایمان حدیث نمبر 183، اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، ثلاثة لا يكلمهم الله يوم القيامة ولا ينظر إليهم ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. قال فقرأها رسول الله صلى الله عليه وسلم 3 مرار. قال أبو ذر خابوا وخسروا، من هم يا رسول الله؟ قال المسبل والمنان والمنفق سلأته بالحلف الكاذب.
اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تین لوگ ایسے ہیں کہ ان سے اللہ تبارک تعالی بروز قیامت ہم کلام نہیں ہوگا، ان سے اللہ تعالی گفتگو نہیں کرے گا، اور نہ ہی اللہ تعالی ان کی طرف نظر رحمت سے دیکھے گا، اور نہ ان کا تزکیہ فرمائے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ یعنی یہ تین بدنصیب لوگ ہوں گے جنہیں یہ چار سزائیں بیک وقت بروز قیامت ملیں گی۔ اس جملے کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار پڑھا کہ تین ایسے لوگ ہیں کہ جن سے اللہ تعالی بروز قیامت گفتگو نہیں کرے گا، نظر رحمت سے دیکھے گا نہیں، ان کا تزکیہ نہیں فرمائے گا، اور ان کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ یہ جملہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے تین بار دہرایا۔ راوی حدیث ابو ذر رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ میں نے کہا من ہم یا رسول اللہ، خابو و خسرو من ہم یا رسول اللہ، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ تو برباد ہو گئے، مٹ گئے، ان کی مٹی بلید ہو گئی، یہ کون ہیں جن کا معاملہ یہ ہوگا، یہ کون ہیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم؟ تو نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جواب دیتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ المن المسبل، وہ انسان جو اپنے کپڑے کو لٹکانے والا ہو، یعنی پاجامہ، تہبند، پینٹ جو مرد حضرات ٹخنے سے نیچے پہنتے ہیں اور اس کو گناہ نہیں سمجھتے ہیں، بہت معمولی سمجھتے ہیں کہ یہ تو فیشن ہے، لیکن یہ پاجامہ یا پینٹ یا تہبند ٹخنے سے نیچے پہننا مردوں کے لیے حرام ہے، کبیرہ من کبائر الذنوب، بڑے گناہوں میں سے ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ المسبل، کپڑے کو لٹکانے والا، ٹخنے سے نیچے پہننے والا مرد۔ والمنان، اور احسان جتلانے والا، اور تیسرا والمنفق صلاته بالحلف الكاذب، تیسرا وہ انسان جو جھوٹی قسمیں کھا کر کے اپنے سامان کو بیچنے والا ہو، رائج کرنے والا ہو، لوگوں میں سیل کرنے والا ہو۔ تو یہ میرے دینی بھائیوں، اور ہماری آواز جہاں تک پہنچ رہی ہو، جو بھی اس کو دیکھ رہے ہوں، سن رہے ہوں، ان تمام حضرات سے میری گزارش ہے کہ یہ حدیث عبرت کے لیے کافی ہے کہ جہاں ایک انسان احسان جتلائے گا، احسان جتلانے کی بنیاد پر جہاں اس کی نیکی رائگا ہو جاتی ہے، ضائع ہو جاتی ہے، برباد ہو جاتی ہے، اس کا اسے کوئی اجر و ثواب نہیں ملے گا، وہیں پر اخروی نقصان یہ بھی ہے کہ کل بروز قیامت ایسے انسان سے اللہ تبارک تعالی ہم کلام نہیں ہوگا، ایسے انسان کی طرف رحمت کی نگاہ سے دیکھے گا نہیں، اس کے گناہوں کا تزکیہ بھی نہیں فرمائے گا، اور اس کے لیے دردناک عذاب ہوگا۔ تو یہ بڑی ہی بدنصیبی ہوگی ایسے انسان کے لیے کہ قیامت کے دن چار سزائیں بیک وقت ایسے انسان کو ملیں گی۔ اس لیے اگر آپ کسی کے دکھ درد میں کام آ جا رہے ہیں، کسی کے ساتھ احسان کر رہے ہیں، اور کسی کی پریشانی کو دور کرنے کا آپ اللہ کے فضل سے سبب بن رہے ہیں، تو یہ تمام نیک عمل کرتے ہوئے آپ اس انسان سے بدلے کی امید مت رکھیے کہ آج ہم اس کے ساتھ یہ خیر اور بھلائی کا کام کر رہے ہیں، اس کے دکھ درد میں ہم کام آ جا رہے ہیں، تو کل ہمیں بھی کوئی مصیبت آئے گی، کوئی پریشانی آئے گی، تو یہ انسان ہمارے کام آ جائے گا۔ آپ اس انسان سے قطعاً بدلے کی امید نہ رکھیں، بلکہ بدلے کی امید، اجر و ثواب کی امید آپ زمین و آسمان کے رب سے بدلے کی امید رکھیں کہ اللہ تبارک تعالیٰ اس کا بدلہ آپ کو اللہ تعالیٰ دنیا میں بھی دے گا، اور کل مرنے کے بعد اللہ تبارک تعالیٰ قیامت کے دن بھی اللہ تبارک تعالیٰ میدان محشر میں بھی آپ کو اللہ تعالیٰ اس کا بہتر صلہ اور بدلہ عطا فرمائے گا۔
اگر یہ چیز اپنے ذہن میں آپ رکھیں گے تو قطعاً آپ احسان نہیں جتلائیں گے اور اگر شیطان آپ کے دل و دماغ پہ قبضہ جمانے والا ہوگا اور آپ کے زبان سے وہ جملے ادا کروانا چاہے گا جس سے احسان جتلانے کی بو آتی ہے تو ایسی صورت میں آپ رک جائیں گے کیونکہ آپ تو یہ چیزیں کیے ہیں اللہ کے لیے کیے ہیں اللہ تعالیٰ سے اجر و ثواب کی امید کے ارادے سے کیے ہوئے ہیں تو اس وقت اپنے زبان کو آپ قابو میں کر لیں گے اس لیے کہ آپ کے سامنے یہ حدیث ہوگی کہ ہمیں چار سزائیں قیامت کے دن ملیں گی ایسے ہی قرآن کریم کی سورہ بقرہ کی آیت نمبر 264 وہ بھی آپ کے سامنے ہوگی کہ اگر احسان جتلانے کے لیے ہم نے اپنے زبان کو کھول دیا تو ہماری نیکی یہ ضائع ہو جائے گی اللہ تبارک تعالیٰ نے ہمیں احسان جتلا کر کے اپنے صدقہ و خیرات کو باطل کرنے سے برباد کرنے سے اللہ تعالیٰ نے منع فرمایا ہے اس لیے ضرورت اس بات کی ہے کہ مصیبت کے ان لمحات میں مصیبت کی اس گھڑی میں آپ دل کھول کر کے لوگوں کا تعاون کیجئے آپ کی تعاون کے محتاج آپ کے رشتہ دار ہیں آپ کے دوست و احباب ہیں آپ کے پاس پڑوس کے لوگ ہیں لیکن قطعاً اس چیز کی جرات نہ کیجئے گا کہ آپ کوئی موڑ آنے پر آپ احسان کو جتلا دیں اور احسان جتلا کر کے اپنی نیکی کو آپ ضائع کر لیں اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہم تمام لوگوں کو جو کچھ بھی عمل صالح کریں جو نیک کام کریں ان نیکیوں کی حفاظت کرنے کی ہم کوشش کریں ہماری کوشش یہ ہو کہ نیکیاں ہم نے کر لی ہیں عمل صالح ہم نے بارگاہ الہی میں ہم نے پیش کر دیا ہے لیکن ہم سے کوئی ایسا کام نہ ہو کہ جس کام کے کرنے کی بنیاد پر ہماری یہ نیکی ضائع ہو جائے اللہ تبارک تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری ہر قسم کی نیکیوں کو قبول فرمائے اور ہماری ہر قسم کی نیکی کو قبول فرماتے ہوئے ہمارے لیے ذریعہ نجات بنا دے وصلی اللہ علی نبینا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم